السلام علیکم جی، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ امید کرنے ہیں بالکل ٹھیک ٹھاک ہو. سو اج جی اسی کبڈی ویکھن جا رہے ہیں، پٹا والی کبڈی ہے جی. انشاءاللہ تانوں ویڈیو ویکھ کے بڑا مزہ آسی. ہن تیاری کرنے ہاں تے چلنے ہاں تے تانوں وی کھانے ہاں. تیاری کر لئیے جی، ہن بس نکلن لگ گیا. سامنے آئے ایک بڑی وڈی نہر آ رہی ہے، نہر آندی ہے تے اگا دو تقسیم ہوندی پئی ہے، گیٹ لگی ہوئی جی. پانی بند کر دیں، کھول دیں کام یا زیادہ کر دیں، گیٹ لگی ہوئی جی. گیٹاں نے تھلوں پانی گزر رہا جی. نال بنگلہ ہے جی، پرانے وقتوں سے جی ڈاک ڈوک کا نظام ہوتا ہے، تو کٹ گلنا ہوا کسی والی اچھی جانا ہوا میڈیکل کی سہولت بنگلے چ موجود ہوں پرانے وقتوں، ڈاکٹر کوئی نہ ہوں. بس ان قریب جی پہنچنے لگے ہیں، ایسا اپنے دکان نظر آ رہی ہیں. میلا شروع ہو جاتا ہے پھر یہ سارا بیک گراؤنڈ وغیرہ بڑے والی بال آئی، بچے کھیلتے پے والے کبڈی تھوڑی جی دیر ہے جی. آپ شوگر بڑائی کرتے ہیں، آہستہ آہستہ وام تو آ رہی ہے. اے پیچھے جی سارے پیٹر لگے ہوں جی، بیک گراؤنڈ کبڈی کا سارا تھوڑا تھوڑا ہے جی. پچھے سارے پیٹر لگے ہوئے، سیٹنگ کر لگ ہیں جی. گراؤنڈ کے آلے دوالے سٹیج ہی بن رہا ہے، عوام ہی آ رہی ہے آہستہ آہستہ، شروع ہونے لگی تھوڑی دیر تک. شروع ہو گئی سٹیج وغیرہ بن گیا، ڈول ٹمکیا لے آ گئے جی. بس کھلاڑی سامان ہی آئے کھلے چینج کر رہے ہیں جی. نہیں تھوڑی دیر تھی شروع ہونے لگی کبڈی، کسی کو راج سلطانی، کسی کو پھول نہ لگے میرے بارے میں بھی بلکہ گھر چاہے وہ کر دے. ہم بھی کسونی کسونی کیا رب تیرے حوالے دی رہی آس کا دونوں نے حال والے شاہ کے رضا بھا کے بڑی سے بات تقریب میں میرے بہت سمیر میلہ انتظامیہ کی بھی لئی نہایت ایک حسان سنال بھالا چیز میں حروسان حدی بارس علی حدی علیہ السلام علیکم.
جناب دے سب دے سالانہ اس کا میرا دربار بھی رکھا کچھا بخاری رحمت اللہ علیہ سرپرست اعلی میلا جناب جی نے ہے قابل احترام مار فسیل احمد سیبر سے ٹھیکیدار رئیس کورس لاہور اور پٹھان پٹھان قادر خان پٹھان مار بوشن اقبال سکل سے بھاس بڑا ویک کھڑا لا سر توجہ بسم اللہ جناب نمائشی فوٹوگرافر جناب حسن نواز سکل صاحب
سيلو كارو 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 كار
Hey, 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 hey
ਫੱਦੇ ਪਿਆ ਚਾਰ ਤੋਂ ਬਰੇਦਾ ਕਲਾ ਕੱਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਹਕਮ ਜਨਾਬ ਆਇਆ ਛੋਰਾ ਨਿਕਲ ਛੋਰਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਦੋ ਖੇਰੇ ਆ ਜ਼ੋਰਦਾਰ Go.